شب میں صبح کے نور کا اعلان ہے ظلمت شب میں صبح کے نور کا اعلان ऐसी एक बस्ती बसाना नैब ही की शान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जुल्मते शब में सुबह के नूर का ऐलान है नैब से कीजिए ताउन हर करप्शन के खिलाफ नैब से कीजिए ताउन हर करप्शन के खिलाफ नैब से कीजिए ताउन हर करप्शन के खिलाफ ऐसी हर बाजी करी इनके लिए आसान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जुल्मते शब में सुबह के نیب کا منشور خود ایک عزم عالی شان ہے نیب ہی ہر دور میں اہلِ وطن کا مان ہے اہلِ وطن کا مان ہے ظلمتِ شب میں صبح کے نور کا اعلان ہے سرزمین پاک میں یہ نیب کا ارمان ہے نیب ہی ہر دور میں اہلِ وطن کا مان ہے اہلِ وطن کا مان ہے ظلمتِ شب میں صبح کے نور کا اعلان ہے ختم کر دیں گے کرپشن سرزمین پاک سے ختم کر دیں گے کرپشن سرزمین پاک سے ختم کر دیں گے کرپشن سرزمین پاک سے یہ نئی نسلوں کے حق میں نیب کا اعلان ہے نیب ہی ہر دور میں اہلِ وطن کا مان ہے اہلِ وطن کا مان ہے ظلمتِ شب میں صبح کے نور کا اعلان ہے जी जनाब वंस अगेन वेलकम बैक प्रोग्राम आप लोग सुन रहे हैं नैब स्पेशल प्रोग्राम और साथ ही साथ मेरे साथ मौजूद हैं मिस्टर अयाज अहमद मेमन जो कि एडिशनल डायरेक्टर ऑफ नैब है सर अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम सर कैसे हैं आप बहुत शुक्रिया सर नैब के हवाले से मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगी कि नैब का जो काम है वो आप क्या करते हैं नैब कौमी एहतसाब ब्यूरो मुल्क की प्रीमियर एंटी करप्शन एजेंसी है जिसका काम है कि जो वाइट कॉलर क्राइम है جو بڑے جو سرکاری اہلکار ہیں پولیٹیشنز ہیں منسٹرز ہیں ایڈوائزرز ہیں بزنس مین ہیں ان کی جو بدعنوانی ہے اس کو بے نقاب کرنا ٹھیک ہے قومی احتساب بیورو مطلب ان کی جو اسٹریٹجی ہے اس میں پہلا ہے اویئرنیس کا کہ وہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں جا کے سیمینارز کرتے ہیں
ٹاکس ہوتی ہیں وہاں پہ لوگوں کو بچوں کو فیوچر جنریشن کو اساتذہ کو بدعنوانی کے جو جو اثرات ہیں ان کے بارے میں آگاہ کیا جاتا ہے اس کے بعد پھر پریونشن ہے ہمارا دوسری جو اسٹریٹجی ہے اس کے بعد ہے ہمارا انفورسمنٹ جس میں کمپلینٹ جس میں شکایت آتی ہیں ان کو پروسیس کیا جاتا ہے جو صحیح شکایت ہوتی ہے ان کو انکوائریز میں بدل دیا جاتا ہے پراپر انکوائری ہوتی ہے چار مہینے میں اس کے بعد جو ایسی کمپلینٹس ہوتی ہیں ان کو پھر انویسٹیگیشن میں لے کے پھر اکاؤنٹیبلٹی کورٹس میں ریفرنسز فائل کیے جاتے ہیں بدعنوان عناصر کے خلاف ٹھیک ہے سر یہ بدعنوانی کن اشکال میں کی جاتی ہے بدعنوانی کے مختلف اقسام ہیں فارمز ہیں ایک تو ناجائز اثاثہ جات کی مطلب بنانا ناجائز اثاثہ جات جو سرکاری اہلکار ہیں جن کے پاس جو لیگل مینز نہیں ہیں یا نون جو سورسز آف انکم ہیں ان سے بڑھ کر کے کوئی سرکاری اہلکار ہے جس کی تنخواہ مناسب تنخواہ ہے اس کی وائف بھی اگر کام کرتی ہے اس مناسب تنخواہ ہے تو ان قانونی دائرے کار میں رہ کے وہ بڑے بڑے محلات بنگلے گاڑیاں پلاٹ کمرشل پراپرٹیز نہیں بنا سکتا تو ایک تو یہ ہے کہ ناجائز اثاثہ جات کو بنانا اس کے علاوہ جو قرضے لیے جاتے ہیں ان کو معاف کرانا مطلب ولفل جس کو ہم لون ڈیفالٹ کرتے ہیں یہ جو پیسے ہوتے ہیں بجٹ کے اس میں خرد برد کرنا جو ڈیولپمنٹ کے کام ہوتے ہیں ایک شکل وہ ہے اس کی اختیارات کا ناجائز استعمال کرنا لوگوں کو رشوت دینا اپنے ناجائز کام کرانے کے لیے سرکاری اہلکاروں کو جو بھی لوگ اتھارٹی جن کے پاس ہے ان کو پیسے دے کے غلط کام کروانا اور جو پبلک ہے ان کو جو دو نمبر انویسٹمنٹ اسکیمز ہیں ان میں ان کو سبز باغ دکھا کے زیادہ مطلب پروفٹ کا لالچ دے کے ان سے انویسٹمنٹس لے کے پھر بھاگ جانا اوکے سر یہ بتائیے گا کہ قومی احتساب بیورو کس طرح کام کرتی ہے یعنی ایف آئی آر وغیرہ کس طرح سے درج ہوتی ہیں قومی احتساب بیورو میں ایک پراپر میکینزم ہے جہاں ہر شکایت کو پروسیس کیا جاتا ہے پہلے شکایت آتی ہیں ایک ہمارا ریجنل بورڈ ہے جس میں چار ڈائریکٹرز ہوتے ہیں لیگل لائر ہوتے ہیں ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل اور ڈی جی اس کو ہیڈ کرتے ہیں جہاں ہر ایک شکایت کا بغور جائزہ لیا جاتا ہے جن شکایت میں اسپیسیفک الیگیشنز الزامات ہوتے ہیں ان کو ویریفیکیشن کے لیے اپروو کیا جاتا ہے تو کمپلینٹ کی ویریفیکیشن ہوتی ہے دو ماہ میں ریکارڈ لیا جاتا ہے محکموں سے پھر اس میں دیکھا جاتا ہے کہ الزامات میں کتنی صداقت ہے پھر سی وی کے بعد اگر ان الزامات میں صداقت ہوتی ہے تو اس کمپلینٹ کو انکوائری میں اپ گریڈ کیا جاتا ہے پھر انکوائری کا ابھی عرصہ چار مہینے ہے پھر انکوائری میں ان کی زیادہ تحقیقات ہوتی ہے اس کے بعد اگر انکوائری میں بھی ان الزامات کے سپورٹ میں ثبوت آتے ہیں تو ان کو انویسٹیگیشنز میں کنورٹ کیا جاتا ہے انویسٹیگیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد جو احتساب عدالتیں ہیں اس میں ریفرنس فائل کیا جاتا ہے جو بدعنوان عناصر ہیں تاکہ ان سے جو قومی دولت جو لوٹی ہوئی ہے اس کو واپس کیا جائے ٹھیک ہے سر مجھے یہ بتائے گا کہ قومی احتساب بیورو جو ہے وہ لوٹی ہوئی دولت کس طرح سے واپس لے کر آتا ہے قومی احتساب بیورو قومی احتساب آرڈیننس جس کو ہم کہتے ہیں نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس 1999 کے تحت کام کرتا ہے جس میں اس کو یہ پاورز دیے گئے تھے کہ جو لوگ جنہوں نے ناجائز دولت بنائی ہے یا جو قومی خزانے سے دولت لوٹی ہے اس کو والنٹری ریٹرن کے ذریعے مطلب خوشی سے کہتے ہیں کہ ہم نے اتنا پیسہ کمایا ہے ناجائز طریقے سے تو اس کو واپس کرتے ہیں درخواست دیتے ہیں اس کی تو وہ اپروو کرتے ہیں اس کے بعد ایک ہوتا ہے پلی بارگین کا جو کہ انویسٹیگیشن اسٹیج پہ بدعنوان عناصر کو یہ قانون میں مطلب یہ پروویژن ہے اس کی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس میں کہ وہ ڈیورنگ انویسٹیگیشن وہ خود آتے ہیں کہتے ہیں کہ بھائی یہ ہم لوگ جو ہے ہمارے خلاف ریفرنس نہیں داخل کیا جائے یہ اتنا جو آپ نے اس کو ڈٹرمن اس کا جو تعین بھی قومی احتساب بیورو کے جو انویسٹیگیشن افسران ہیں وہ کرتے ہیں کہ اس سرکاری اہلکار نے اتنے فنڈز میں خرد برد کی اتنے پیسے اس نے ناجائز طریقے سے کمیشن کے ذریعے کک بیکس کے ذریعے پیسہ بنایا تو وہ پلی بارگین کی اپلیکیشن دیتا ہے جس کو کورٹ اپروول دیتی ہے احتساب عدالت کے اپروول سے وہ اس کو منظور کیا جاتا ہے تو وہ پیسے جس ڈپارٹمنٹ کے ہوتے ہیں وہ ڈیمانڈ آرڈرز کے ذریعے پے آرڈرز کے ذریعے چیئرمین نیب کے اکاؤنٹ میں جاتے ہیں پھر وہاں سے وہ جن صوبائی محکموں کے یا جن وفاقی محکموں کے پیسے خرد برد کیے گئے ہیں ان کو واپس کیے جاتے ہیں پیسے
تو اس طرح سے یہ قومی احتساب بیورو جو ہے ڈائریکٹ ریکوری بھی کرتا ہے ان ڈائریکٹ ریکوریز بھی ہوتی ہیں کہ سمجھیں کسی کو زمین الاٹ کی گئی غلط طریقے سے اختیارات کا ناجائز استعمال کر کے بڑے مہنگے پلاٹ بڑی مہنگی زمینیں دی گئیں تو نیب کے انٹروینشن سے وہ مہنگے پلاٹ وہ مہنگی زمینیں لوگ وڈرا کرتے ہیں وہ الاٹمنٹس کینسل کی جاتی ہیں ٹھیک ہے سر یہ مجھے بتائیے گا کہ لوگوں میں اویئرنیس کس طرح سے پھیلائی جاتی ہے اویئرنیس کا ایک پورا پروگرام ہے نیب کا جس میں پورا شیڈیول ہوتا ہے ہر ہفتے کا ہر مہینے کا جس میں کراچی میں اور اندرون سندھ کے جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں ہماری ٹیمز جاتی ہیں موبائل ٹیمز جاتی ہیں جو نیب کے پروگرام کو اور جو اسٹریٹجی ہے نیب کی یا جو کرپشن کے جو اثرات ہیں قومی معیشت پہ ان سے ان اسٹوڈنٹس کو ان جو مطلب فیکلٹی حضرات ہیں ان کو آگاہ کیا جاتا ہے ان کو بتایا جاتا ہے کہ عام آدمی اس جدوجہد میں کیسے نیب کی ہیلپ کر سکتا ہے تو وہ ڈفرینٹ سیمینارز ہوتے ہیں واکس ہوتی ہیں ایک پورا اینٹی کرپشن ہفتہ مناتے ہیں ہر سال کے اینڈ میں انٹرنیشنل ڈے آف اینٹی کرپشن ہوتا ہے کیونکہ پاکستان بھی سگنیٹری ہے جو اقوام متحدہ کا کنونشن ہے اگینسٹ کرپشن پاکستان نے بھی اس پہ سائن کیا ہوا ہے تو انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ ہم وہ واک آرگنائز کرتے ہیں ورک شاپ ہوتے ہیں سیمینارز ہوتی ہیں ٹاکس ہوتی ہیں اسپیشل سپلیمنٹس آتے ہیں اخباروں میں ہمارا نیوز لیٹر ہوتا ہے جس میں ہم بتاتے ہیں کہ ہم کرپشن کے خلاف کس طرح جہاد کر سکتے ہیں عام آدمی کے پاس بھی ڈفرینٹ آپشنس ہیں نیب میں کمپلینٹ کرنے کے ایک ہمارا یونیورسل ایکسیس نمبر ہے 111-622-622 جہاں پہ وہ عام آدمی جو ہے اپنی شکایت کو درج کرا سکتا ہے اس کے بعد کوریئر کر سکتا ہے سوشل میڈیا پہ اس کو ڈسکس کر سکتا ہے اور اس میسج کو جو ہے نا سول سوسائٹی کے تعاون کے بغیر نیب تنہا جو ہے اس عظیم کام میں مطلب سرخرو نہیں ہو سکتا جب تک کہ پوری سول سوسائٹی عام آدمی نیب کے ہاتھ مضبوط نہیں کریں ٹھیک ہے سر پلی بارگین کے حوالے سے ذرا بتائیں کہ کیا چیز ہے یہ پلی بارگین سیکشن 25 کے تحت نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس میں اس کی پروویژن ہے جس کو کہ ملزم جو ہے دوران انویسٹیگیشن اس کے پاس یہ ایک آپشن ہوتا ہے کہ وہ اپنی جو لوٹی ہوئی دولت ہے وہ بغیر ریفرنس فائل کیے ہوئے نیب جو ہے کورٹ میں وہ اپلیکیشن دیتا ہے جس کو ہم پروسیس کرتے ہیں جس کے تحت وہ جو رقم جو خرد برد کی گئی اتنی ہی رقم جو ہے جو کہ ایویڈنس کے ذریعے تحقیقات کے ذریعے ہم نے اسٹیبلش کی تو وہ ملزم جو ہے پلی بارگن کے ذریعے وہ واپس کرتا ہے جو کہ قومی خزانے میں واپس جاتی ہے اور جس سرکاری محکمے کا وہ پیسہ ہوتا ہے وہ اس کو واپس دیا جاتا ہے ٹھیک ہے سر لوگوں کا کیا فیڈ بیک رہا جس طریقے سے آپ نے لوگوں کی مدد کی اور یہ نیب نے قومی احتساب بیورو نے جس طرح سے ساری خدمات میں پارٹیسپیٹ کیا اس حوالے سے لوگ کیا کہتے ہیں لوگوں کا کیا فیڈ بیک سامنے آیا ہے جو لوگ جو ہمارے پاس آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ قومی احتساب بیورو ہماری آخری امید ہے مطلب ان کو بڑی امیدیں ہیں کہ ہمارا انسٹیٹیوشن ایسا ہے جس میں مطلب کوئی کرپشن کا یا کیا زیرو ٹالرنس ہے پہلی کیٹیگری جو بنائی گئی ہے نیب امپلائیز کے لیے اگر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی کالی بھیڑیا نیب میں ہے تو اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جاتا ہے اور مطلب زیرو ٹالرنس کی اس میں ہے کہ کوئی گنجائش نہیں ہے یہ جو ہمارے پاس کمپلینٹس آئی ہیں پچھلے سال اس کو اگر دیکھا جائے تو 5,000 سے زیادہ جو ہے پچھلے سال 2016 میں نیب کے پاس آئیں جس میں سے یعنی آپ بتا رہے 5,000 آپ کے پاس وہ شکایات آئیں ٹھیک ہے جس میں سے جو ہے یعنی 1,174 جو ہے وہ انکوائریز میں کنورٹ کی گئیں 1,174 میں سے اس میں بہت ساری جو ہیں وہ انویسٹیگیشنز کی گئیں وہ صرف 6 مہینے کے عرصے میں 35 ریفرنس جو ہیں نا احتساب عدالتوں میں داخل کیے گئے اور ہماری جو ریکوری رہی ہے وی آر کے ذریعے جو میں بتا رہا تھا آپ کو وہ تقریباً 60 کروڑ کے قریب وی آر کے ذریعے قومی خزانے میں لوٹی ہوئی رقم واپس کی گئی اسی طرح سے 20 کروڑ کی رقم جو ہے وہ پلی بارگین کے ذریعے قومی خزانے میں واپس کی گئی پلی بارگین کے ذریعے اور اس طرح سے انڈائریکٹ جو سیٹلمنٹ ہے اس کا اماؤنٹ جو ہے تقریباً 2 ارب روپے جو ہے جو کہ مطلب میں نے بتایا آپ کو کہ جو پلاٹ یا جو زمینیں مہنگی جو ہے یا جو ادائیگیاں زائد ادائیگیاں کی گئیں جو انڈائریکٹلی ان مطلب کانٹریکٹر فرمز نے واپس کی تو 2 ارب روپے کے قریب جو ہے وہ انڈائریکٹ ریکوریز جو ہے نا وہ قومی احتساب بیورو نے کی پچھلے 2016 میں ٹھیک ہے سر بدعنوانی کے محرکات پر ذرا روشنی ڈالیں کہ یہ کیا چیز ہے اور کس طرح سے ہوتی ہے
بدعنوانی کے بہت سارے محرکات ہیں. ایک تو ایک سوشل پریشر ہوتا ہے جس میں مجھے یہ ہوتا ہے کہ میں بھی اپنی دولت میں بھی دولت مند لگوں, میرا بھی سوشل اس میں جو ہے نا وہ دولت مند میں کہلایا جاؤں. اس کے علاوہ جو ہے کہ ایک جو ہماری جو کو بھی معیشت کے جو پریورٹیز ہیں وہ بھی جو ہے نا وہ صحیح نہیں ہیں. جو پیسے ہمارے پاس کم ہیں تو اس کی صحیح ترجیحات جو ہیں وہ ترجیحات نہیں ہوتی کہ یہ جو پیسہ ہے ڈیولپمنٹ کا, یہ جو عوام کا ٹیکسز کا پیسہ ہے, اس کو کہاں اسپینڈ کیا جائے جس سے مطلب ہمارا انفراسٹرکچر, ہمارے روڈز, ہمارا ایجوکیشن, ہمارا تعلیمی نظام, ہمارا صحت کا نظام بہتر ہو. تو وہ ہے, وہ ایک جو بزنس ایتھکس ہیں یا کوڈ آف کنڈکٹ ہے وہ پراپر فالو نہیں ہوتا. ثوابدیدی اختیارات جو ہیں ان کا مطلب غیر ضروری استعمال, اور اپنا ذاتی جو فائدہ ہے اس کو ترجیح دینا قومی مفاد پہ, رول آف لا کا نہ ہونا, ایک وہ سیاسی جو وہ ول ہونی چاہیے اس کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے, اس کا بھی نہ ہونا, اور ایک سرکاری اداروں میں جو اندرونی جو کنٹرول میکینزم ہے اس کا پوری طرح اس کا استعمال نہ ہونا, جس کی وجہ سے لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ آرام سے جو ہے نا بدعنوانی میں ملوث ہو سکتے ہیں اور ان کو پکڑا بھی نہیں جا سکتا. اور جو ریاستی یا حکومتی جو ریگولیٹری ادارے ہیں ان کا بھی صحیح کام نہ کرنا, جیسے اسٹیٹ بینک ہے یا سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان ہے, اس طرح سے بہت سارے ادارے بنائے گورنمنٹ نے, محتسب کا ادارہ ہے, پارلیامنٹ ہے, آڈیٹر جنرل کا آفس ہے, ایک پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے. تو یہ جو ہے نا ان کے یعنی فعال نہ ہونے کی وجہ سے بھی لوگوں کو ترغیب ملتی ہے, بدعنوانی میں شامل ہوتے ہیں. ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس میں بھی ریفارمز کی ضرورت ہے. لوگ دیکھیں کتنا عرصہ کیسز چلتے ہیں, اس میں بھی مطلب وہ بھی ایک کمپلیکس ہمارا سسٹم ہے کرمنل جسٹس سسٹم کا, جس کا بھی لوگوں کو اکیوز کو بدعنوان عناصر کو فائدہ ہوتا ہے. اچھا, قومی معیشت پر بدعنوانی کے جو ہے کیا اثرات پڑتے ہیں؟ دیکھیں ہر حکومت کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ باہر سے انویسٹ کریں تاکہ یہاں پہ امپلائمنٹ کی اپرچونیٹیز, لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع مہیا ہوں. تو اس کے لیے بہتر ہے کہ جو ریونیو کے ٹارگیٹس ہیں, جو ٹیکس کلیکشن اتھارٹیز ہیں, وہ اگر پیسہ لیں گی, رشوت لیں گی, تو جو ٹیکس جو جمع ہونا تھا قومی خزانے میں وہ پورا نہیں ہوگا. تو جب قومی خزانے میں پیسے نہیں آئیں گے تو جو گورنمنٹ کا جو ڈیولپمنٹ ایجنڈا ہوگا, جو ان کا انفراسٹرکچر بہتر کرنے کے حوالے سے, لوگوں کو ایجوکیشن اور ہیلتھ فیسلٹیز دینے کے حوالے سے, وہ پورا نہیں ہوگا. یہ ایک مطلب انیکوالٹی, افلاس بڑھے گی, غربت اور جہالت بڑھے گی, لوگوں کی جو بنیادی سہولتوں تک رسائی وہ مشکل ہو جائے گی. تو مطلب اس کے پورے سوسائٹی پہ جو ہے نا, اور یہ جو مطلب ایک مایوسی کی کیفیت ہوگی. ٹھیک ہے, تو اس طرح کے مطلب بہت سارے جو ہیں نا. ٹھیک ہے سر, ایک سوال اور مجھے یہ بتائیے گا کہ نیب کے علاوہ جو ریاستی ادارے ہیں دوسرے, وہ کس طرح سے کنٹرول کر رہے ہیں اس چیز پہ؟ لیکن ریگولیٹری اتھارٹیز بنائی ہیں گورنمنٹ نے تاکہ وہاں ریگولیٹر صحیح کام کریں, جو پالیسیز ہیں وہ صحیح طرح امپلیمنٹ ہوں, جو سرکاری اہلکار ہیں ان کے ثوابدیدی اختیارات کم کیے جائیں, پراپر انٹرنل کنٹرول میکینزم ہو کہ جو بندہ اپنے اختیارات سے تجاوز کرے اس کو وہاں پکڑا جائے, اس کو اس کے خلاف وہیں تادیبی کاروائی کی جائے. گورنمنٹ نے ڈفرینٹ ایفیشنسی اینڈ ڈسپلینری رولز بنائے ہوئے ہیں تاکہ کوئی بھی سرکاری اہلکار, اگر اس کو پتا ہوگا کہ میرے اوپر واچ ہے, آئی ایم بینگ مانیٹرڈ, تو وہ مطلب اپنے جو مینڈیٹ ہے اس کا اس سے تجاوز نہیں کرے گا. تو یہ اسٹیٹ بینک کا کام ہے اپنے فائنینشیل سیکٹر کو کنٹرول کرنا, سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان ہے, آڈیٹر جنرل آف پاکستان کا حکومتی ادارہ ہے جو ہر سال ہر ڈپارٹمنٹ کی آڈٹ کرتا ہے, جس میں وہ پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے کہ اتنے اس میں مطلب اتنے فنڈز جو ہیں نا یہ خرد برد کیے گئے, یا اس کی جو وہ ایس او پیز تھیں یا جو پروسیجرز تھے وہ فالو نہیں کیے گئے. تو ان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. محتسب کا ادارہ ہے, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے جو کہ جو حزب اختلاف کا جو لیڈر ہوتا ہے نیشنل اسمبلی میں اس کو ہیڈ کرتا ہے, اس طرح صوبائی اسمبلیوں میں بھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ادارے ہیں جن کا کام ہے کہ جو ہر سال کا بجٹ ملا ڈفرینٹ اداروں کو وہ اس کا صحیح استعمال ہوا نہیں ہوا, تو وہ ان کو ہر سال آڈٹ کرتے ہیں. تو اس کو اور جو ہے نا بہتر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ نیب کے پاس جو کام جو ہے, اگر انٹرنل ڈپارٹمنٹ کا ورکنگ صحیح ہوگی,
یعنی ان کو پراپر مانیٹر کیا جائے گا تو نیب کے پاس مطلب کم کیسز جائیں گے. ٹھیک ہے سر, یہ ریگولیٹری اور رہائشی ادارے کے کیا کنٹرول ہیں؟ مطلب ریگولیٹرز کی اپنی پالیسی ہیں جن پہ جو ہے نا وہ اس کو گورنمنٹ پالیسی دیتی ہے کہ وہ صحیح طرح اس کو جو ہے نا مانیٹر کریں. تو ریگولیٹر جب نے بتایا آپ کو اسٹیٹ بینک کا کام ہے کہ جو باقی بینکس ہیں ان کو چیک کریں کہ وہاں کوئی فراڈ یا منی لانڈرنگ وغیرہ تو نہیں ہو رہی, یہاں کا پیسہ جو ہے پراپر طریقے سے باہر جائے, وہ مطلب ہنڈی یا اس کے ذریعے نہیں جائے. تو یہ تاکہ گورنمنٹ کے ریونیو میں یا جو اسمگلنگ وغیرہ ہے وہ اسمگلنگ پہ کنٹرول ہو, تاکہ وہ ٹیکس جو باہر کی جو ایکسپورٹس ہوں یا جو امپورٹس ہم کر رہے ہیں تو وہ ٹیکس دے کے پراپر اس کا قومی خزانے میں جو ٹیکسز ملنے چاہیے وہ ملیں, یا جو ٹیکس کے اہداف ہیں ہمارے ایف بی آر کے, فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے, انکم ٹیکس ہے, وتھ ہولڈنگ ٹیکس ہے, سیلس ٹیکس ہے کمپنیز سے, وہ صحیح طرح جمع ہو جتنا ملنا چاہیے گورنمنٹ کو, یا جو کسٹم کی چیزیں ہیں جو امپورٹس ہوتی ہیں وہ پراپر جو ہے قومی خزانے میں آئیں. اگر وہ مل جائیں گے امپورٹرز کے ساتھ سرکاری اہلکار تو قومی خزانے پہ اس کا اثر پڑے گا. ٹھیک ہے سر, ایک دفعہ لاسٹ میں جو ہے نا پبلک کو میسج دے دیجیے نیب کی جانب سے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ اپنا جو نمبر ہے اور ای میل ایڈریس ہے وہ بتا دیں لوگ کس طرح سے. عام آدمی کے پاس بہت سارے آپشنس ہیں نیب کی ہیلپ کرنے کے لیے, انہوں نے کرپشن کسی بھی شکل میں دیکھیں تو ایک نیب کا یونیورسل ایکسس نمبر ہے 1116222, اس پہ وہ اپنی شکایت درج کر سکتے ہیں. اگر وہ چاہتے ہیں ان کا نام صغیرہ راز میں رکھا جائے تو وہ بھی نیب ان کو سہولت مہیا کرتی ہے, کوریئر کے ذریعے, پوسٹ کے ذریعے, ای میل کے ذریعے شکایت درج کر سکتے ہیں. سوشل جو میڈیا ہے اس پہ کرپشن کے خلاف جو ہے وہ آواز بلند کر سکتے ہیں. کوئی سرکاری اہلکار ہیں تو وہ وسل بلور کا کانسیپٹ ہے کہ وہ اگر وہ دیکھتے ہیں اپنے ادارے میں کوئی کرپشن یا کوئی کرپٹ پریکٹسز جو ہے تو اس کے خلاف وہ آواز بلند کر سکتے ہیں خاموشی سے, ایز اے وسل بلوور جو ہے وہ اپنی شکایت جو ہے نیب کو ارسال کر سکتے ہیں فون کے ذریعے, ای میل کے ذریعے, خط کے ذریعے. تو اور ان کا یہ کام ہے کہ اپنا وہ ووٹ کے ذریعے وہ اپنا ووٹ بھی صحیح آدمی کو دے کے یہ اپنا رائٹ استعمال کر سکتے ہیں کہ ان کے جو نمائندے ہیں وہ آنیسٹ ہوں, وہ ٹیکس پیئرز ہوں, وہ ڈیفالٹرز نہیں ہوں, لون ڈیفالٹرز نہیں ہوں. تو یہ عام آدمی کی سپورٹ کے بغیر نیب جو ہے کامیاب نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ مسٹر ایاز احمد میمن, آپ کا بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا اور اتنی ساری انفارمیشن کا, میرے لسنرز کو آپ نے آگاہ کیا, بہت شکریہ, بہت شکریہ. ایف ایم 101 کا, 101 کا, بالکل جی. لسنرز آپ لوگ رکھیے اپنا بہت زیادہ خیال, اپنے پریزنٹر مہام خان کو دیجیے گا اجازت, اینڈ اللہ حافظ.